औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम दिली जायज़ ख्वाहिशात पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो नाज़रीन आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि इस्तग़फ़ार के चिले के बारे में। काफ़ी ज़्यादा लोगों के कमेंट्स आए हुए थे कि क्या इस्तग़फ़ार से वाकई ही काम बनते हैं या फिर हमें कितना इस्तग़फ़ार करना चाहिए। और कुछ कह रहे हैं कि अभी हम इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, काफ़ी देर से कर रहे हैं, हम आपको भी फॉलो कर रहे हैं, मतलब कि जिस तरह मैं गाइड करी वैसे कर रहे हैं, लेकिन इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, ज़िक्र कर रहे हैं, लेकिन हमारी मुश्किलात अभी कम नहीं हो रही। तो आज इन सारी जो ना चीज़ों का मैं आपको हल भी बताऊंगी इंशाल्लाह। मैं गारंटी आपको देती हूँ कि अगर आप इस तरह इस्तग़फ़ार का चिला कर लेते हैं ना, तो दुनिया की हर चीज़ आपकी मुट्ठी में होगी इंशाल्लाह। जो सोचोगे वही होगा। इसका मतलब ये है कि इस्तग़फ़ार का तरीका जिस तरह मैं आपको बताऊंगी, इसका चिला कर लें, ठीक है। तो जिस तरीके से बताऊंगी इस तरह ये आप अमल करेंगे ना, तो फिर इंशाल्लाह जो भी आप मांगेंगे ना, आपको अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। क्योंकि ये तो अल्लाह ताला का वादा भी है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारंटी भी है कि जो इस्तग़फ़ार को दिल से करता है ना, दिल से करता है और उस पर कायम रहता है ना, तो उसके लिए जो है दुनिया की हर मुश्किल आसान हो जाती है। कोई दुनिया की मुश्किल उससे मुश्किल नहीं लगती। मुश्किल जो है ना वो बहुत जल्दी टल जाती है। ये नहीं आज डिस्कस करूँगी, आपको 3-4 चीज़ें हैं जो मैं इस वीडियो में इंशाल्लाह कवर करूँगी कि आप लोग जो है कितने दिन इस्तग़फ़ार करेंगे तो आपके जो ना मामलात सही होना शुरू हो जाएंगे। नंबर दूसरे पे कि इस्तग़फ़ार क्यों कबूल नहीं होता, और तीसरे नंबर पे अगर काम ना बन रहे हों तो इस्तग़फ़ार की आपको तादाद बढ़ानी चाहिए, और कब तक इस्तग़फ़ार करें। चौथे नंबर पे ये कि कब तक इस्तग़फ़ार करें। तो ये आपको अभी मैं वन बाय वन बता देती हूँ कि आप इस्तग़फ़ार का चिला करें। वो पहले मैं आपको ना चिला का बता देती हूँ कि आपने कितने दिन करना है और अमल ये कौन सा इस्तग़फ़ार करना है। तो इस्तग़फ़ार जो ना आप कोई भी कर सकते हैं। जो समझाने वाली बातें हैं आज मैं वो आपको बाद में आपके साथ करूँगी, क्योंकि आप लोग जो ना बहुत सारे बहन भाई जो ना वीडियो को देखते नहीं फुल, तो आप वजीफ़ा लेके चले जाते हैं, तो फिर आप वही क्वेश्चन जो ना कमेंट में पूछ रहे होते हैं, तो कमेंट्स में इतना लंबा आंसर देना जो ना वो पॉसिबल नहीं है। इस बात के लिए मैं आपसे माज़रत करती हूँ। तो कोशिश मैं यही करती हूँ कि मैं आपको वीडियो में जो ना इस तरह जो ना बोल के बताना जो ना वो आसान होता है। तो एक स्पेसिफ़िक टाइम भी होता है कि आप लोगों के लिए जो मैं वीडियो बनाती हूँ, तो इसमें हर बात जो है ना वो आसानी से शेयर हो जाती है और समझ भी आती है, ठीक है। तो कोशिश किया करें कि वीडियो को फुल वॉच किया करें। इससे कोई 10-15 मिनट जो है ना आप इसके वो लगाते हैं तो नो प्रॉब्लम। आपकी ज़िंदगी को चेंज करने के लिए तो चंद लम्हात भी काफ़ी होते हैं। तो आपने क्या करना है कि नाज़रीन, जब इस्तग़फ़ार मैं पहले बता देती हूँ कि आपने कितने दिन करना है। ये 40 दिन आपने इस तरह करना है कि इसमें कोई भी जो है ना स्किपिंग नहीं होनी चाहिए, मतलब कि नागा नहीं होना चाहिए। आपने इसको डे 1 से जब से स्टार्ट करना है और 40 डेज़ तक इसको आपने मुकम्मल करना है। तो ये करना है, और इसकी तादाद भी आपको बता देती हूँ कि कम अज़ कम आप कितनी दफ़ा करें डेली। और कम अज़ कम ये जो आपने करना है ना 7,000 मरतबा से स्टार्ट करना है। तो अगर आप चाहें तो इसको जो है ना 12,000 मरतबा भी कर सकते हैं, दिन में 10,000 मरतबा भी कर सकते हैं। इससे भी आगे जाना चाहें तो आप वो भी इसकी तादाद वो ज़्यादा इससे भी ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। ये नहीं है कि कम ज़्यादा नहीं कर सकते हैं तो कम नहीं कर सकते, कम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप के पास जो है ना 7,000 नहीं होता तो आप 5,000 भी कर सकते हैं, 3,000 भी कर सकते हैं, ठीक है। कम अज़ कम फिर आप 3,000 मरतबा तो लाज़मी करेंगे। क्लियर होगी आपने कितने दिन इसको करना है वो मैंने आपको बता दिया कि 41 डेज़ में कोई आपका जो नागा नहीं होना चाहिए, कोई दिन मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसके बाद जो है दूसरा कि इस्तग़फ़ार क्यों कबूल नहीं होता। तो अब ये मैं आपको बताने लगी हूँ नाज़रीन कि सबसे बड़ी वजह ये है जो हमें समझ में आती है कि जब हम अल्लाह ताला की जो नेमतें दी हुई हैं उनकी नक़दरी करते हैं और नशुक्री करते हैं, तो इसलिए कि नशुक्री की वजह से अल्लाह ताला जो है ना
جن عذابوں میں ہمیں مبتلا فرما دیتے ہیں وہ سب ہم پر صادق آ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی بستی والوں کی مثال بیان فرماتا ہے کہ جو امن و اطمینان سے جی رہے ہیں، ان کا رزق ان کے پاس وسعت کے ساتھ ہر طرف سے آتا تھا، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی نشکری کی، اللہ نے انہیں بھوک اور خوف کا لباس ان کے کرتوتوں کی وجہ سے پہنایا۔ سورہ نحل آیت نمبر 112 کا یہ ترجمہ ہے۔ تو ناظرین، اس آیت سے صاف واضح ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی نقدری و نشکری کی جائے تو ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ بھوک و خوف کے عذاب میں مبتلا فرما دیتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمارا یہ حال ہے کہ جب ہم گھر میں آئی چیزوں کی نقدری کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ رزق دے بھی رہے ہیں، ہر چیز بھی دے رہے ہیں، لیکن زیادہ کی خواہش میں نا ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے پہلے دیا بنا اس کا ہم شکر ادا نہیں کرتے اور اس کی قدر نہیں کرتے، تو کیا ہوتا ہے کہ رزق و امن جو حاصل ہوا ہے تو پھر اس نعمت کی نشکری اور اب بھوک و خوف کے عذاب میں مبتلا ہو گئے۔ مطلب کہ جب جو اللہ نے نعمتیں دی ہوئی ہیں اس پہ تو شکر ادا کرو اور آگے مانگو۔ اللہ تعالیٰ تو خود فرماتے ہیں نا کہ جب اچھی چیز کو کھاؤ تو مجھ سے اور دعا مانگو اور اس سے بھی اچھا مانگو، لیکن یہ کہ شکر ادا کرو۔ اس طرح ہی ناظرین کے قوم سبا کے بارے میں بھی یہی جو ہے نا جملہ ارشاد فرمایا کہ انہیں خوب نعمتیں عطا کی تھیں، انہوں نے ناشکری کی تو ان پر عذاب بھیج کر سب کچھ ختم کر دیا، سوائے خاردار جھاڑیوں اور چند معمولی پھلوں کے علاوہ کچھ نہیں بچا۔ اس لیے یہ ذہن نشین ہمیں کر لینا چاہیے کہ جب کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی نشکری ہوگی تو اللہ تعالیٰ ڈیل دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے شکری پر پکڑ فرمائے تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت سخت ہے۔ لیکن اگر اپنے گناہوں کی وجہ سے انسان کسی آزمائش میں آ جائے تو اس کے ختم کرنے کا بھی اللہ تعالیٰ نے طریقہ بتایا ہے، جو حضرت نوح علیہ السلام کی زبانی قرآن میں بیان فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ اپنے رب کے حضور استغفار کرو، وہ تمہیں 5 نعمتیں دے گا اور یقین رکھنا کہ وہ معاف ضرور کرے گا کیونکہ وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے۔ اور وہ 5 نعمتیں یہ ہیں: آسمان سے تم پر موسلادھار بارش برسائے گا، تمہارے مال کے ذریعے اولاد کے ذریعے مدد کرے گا، تمہیں باغات عطا فرمائے اور نہریں عطا فرمائے گا۔ سورہ نوح آیت نمبر 11 تا 14 کا یہ ترجمہ ہے۔ تو ان آیات سے ہمیں پتہ چلا کہ ناظرین، استغفار پر اللہ تعالیٰ جو نا آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی جتنی نعمتیں ہیں انسان کو عطا فرماتے ہیں۔ تو پہلی نعمت کا تعلق جو آسمان سے بتایا اور دوسری اور تیسری کا تعلق جو نا آسمان و زمین کے درمیان سے بتایا، اور چوتھی جو ہے نا اور پانچویں کا جو تعلق ہے وہ زمین سے بتایا، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی نعمتیں اللہ تعالیٰ استغفار کی برکت سے عطا فرمائے گا۔ اب استغفار سے 5 نعمتیں مل رہی ہیں، لیکن ہماری جو پوری زندگی کی ضروریات ہیں، جسے ہم جو ہے نا آپ نے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کھانا پینا اچھا ہو، کپڑا اچھا ہو، ہمارا گھر اچھا ہو، تو یہ سب جو ہے نا ایک ہی اموال سے متعلق ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو نعمتیں مال کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہیں، اسی لیے مصنوعی بارشیں اب تک کارآمد نہیں بنی، بلکہ اسے صرف سازشوں اور دیگر کاموں کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح نہ ہی اولاد مال کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے، جب تک اللہ تعالیٰ نہ چاہیں اولاد نہیں مل سکتی۔ بچوں کا گود لینا اولاد کی نعمت کی طرح نہیں ہے، غرض انسان جو ہے اولاد کی نعمت مال کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے جو نا یہ کہنا جو نا وہ بے جا نہیں ہوگا کہ اولاد خالص اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جو مال کے ذریعے حاصل نہیں ہو سکتا۔ تو چوتھی جو بات ہے چیز باغات، یعنی زمین کو اللہ تعالیٰ زرخیزی نصیب فرمائے گا۔ اگر شہروں میں بسنے والے لوگ جو ہیں ان باغات اور کھیتوں کو دیہاتی زندگی سے ملائیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ زمین میں زرخیزی نہ ہو تو شہروں میں بسنے والے آٹے دال تک کے لیے ترس جائیں۔ تو اس لیے جو نا جن کے پاس پیسہ وافر مقدار میں ہے لیکن ان کی خوراک مکمل طور پر جو ہے نا باہر پر مدار رکھتی ہے، جب تک باہر سے کچھ نہ آ جائے اور پھر باہر جیسا انہیں کچھ نہ ملے اور انہیں وہی استعمال کرنا پڑتا ہے۔ تو زمین کی زرخیزی مال سے نہیں ہوتی، یہ زرخیز زمین اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ میں استغفار کی برکت سے عطا کرتا ہوں۔ اور 5ویں چیز جس کا اس آیت میں تذکرہ ہے وہ نہریں، سمندر اگرچہ بہت بڑا ہے اور دنیا کے ایک بہت بڑے حصے پر غالب ہے، لیکن زمینی فوائد جتنے نہروں کے پانی سے حاصل کیے جاتے ہیں
उस कदर जो ना समंदर के पानी से हासिल नहीं किया जा सकते। बाज़ हज़रात ने तो इस दौर की जो जंगों को ही मीठे पानी से जोड़ दिया है कि उस वक़्त जो है ना दुनिया की एक बड़ी जंग मीठे पानी की वजह से होगी, जिससे उसे हासिल होते ही मादनियात और जो उस दौर के निज़ाम को चलाने के लिए ना ज़रूरी समझे जाते हैं, वो सब कुछ इस मीठे पानी से मिलाए जाते हैं। और ये नेमत अल्लाह ताला जो है ना फरमाते हैं कि मैं इस्तग़फ़ार की बरकत से अता करूँगा, ये नेमत जो है। तो इसका जो है ना खुलासा ये है इस इन पाँचों जो है नेमतों का कि आसमानों ज़मीन और इसके दरमियान की नेमतों को अल्लाह ताला ने इस्तग़फ़ार के साथ जोड़ दिया है। और वजह इसकी ये है कि ज़मीन में जो फ़साद है, हमारे लड़ाई झगड़े हैं, परेशानियाँ हैं, रिज़्क़ की कमी है, और वो सब किस वजह से, अल्लाह ताला की नाफ़रमानी की वजह से है। तो अगर एक मुसलमान अल्लाह ताला के अहकामात की मुखालफत करता है तो वो दुनिया में नुकसान उठाएगा। उसका ज़ाहिरी मुसलमान होना उसे अल्लाह की नाफरमानी की वजह से आने वाले अजाब को नहीं टाल सकता। ये हमें ज़हन में रखना चाहिए। इसके बरक्स अगर एक काफिर दुनिया में अहकामात खुदावंदी की पासदारी करे तो उसके लिए अल्लाह ताला इस दुनिया में चैन व सुकून लिख देंगे, और दुनिया में ज़ाहिर दीन पर अमल करना उसके लिए परेशानियों से निजात का बायस बन जाएगा। इस तरह के और कई वाक़यात हैं कि दुनिया में जिन लोगों ने अमन व अमान है उनमें जिन लोगों के पास, या आप देख लें अदर कंट्रीज़ में देख लें कि उधर अगर अमन व अमान कायम है ना, तो उसे देख लें कि उधर वाज़े हो जाएगा उन ममालिक में अमन व अमान जो है ना वो इससे है कि वो शरीयत मुतहरा के अहकामात की जो है ना उधर ज़रूर पाबंदी करते हैं। चाहे वो इसे अपना कानून कहें या कामयाब बादशाहों के लागू करदा कवानीन कहकर उसे अपने मुल्क में राइज करें। और जिन इस्लामी ममालिक में बावजूद मुसलमान होने के अमन अमान नहीं, उसकी वजह यही है कि मुसलमानों का होना नहीं, कि वहाँ इस्लामी अहकाम का नफाज ना होना। तो जिन मुल्कों में और इसी तरह अपने घरों में जो है ना वो अपने जो ना तलीमात इस्लामी पर पाबंदी नहीं करते, और वो मुसलमान मुल्क हो या इंसान जो है ना मुसलमान हो या काफिर हो, वहाँ अमन नहीं कायम होगा अगर वो जो है ना इन पर अमल नहीं करते। जहाँ जुल्म के कवानीन में तफरीक हो, चाहे वो मुसलमान हो या काफिर, वहाँ बदअमनी होगी और तरह तरह की और भी परेशानियां होंगी, लड़ाई झगड़े होंगे और रिज़्क़ की कमी होगी, बेबरकती होगी और तरक्की नहीं होगी। उनकी औलाद भी तरक्की नहीं करेगी, ना वो खुद तरक्की करेंगे। इसलिए हमें ये ज़हन में बिठा लेना चाहिए कि इस्लामी तालीमात पर अमल करना जिस तरह दुनिया में मुसलमानों को फ़ायदा पहुँचा, इसी तरह काफ़िरों को भी फ़ायदा पहुँचाएगा, जो भी यानी कि इस्लामी तालीमात पर अमल करेगा। ये अब मैंने क्यों इस्लामी तालीमात पर अमल करने की आपको बताई कि जो मैं अपनी वीडियोज़ में आपको बातें समझाती हूँ, वो इस्लामिक जो है ना तो कवानीन हैं कि जैसे झूठ नहीं बोलना, किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी, ठीक है? किसी के लिए अच्छा सोचो, ईमानदारी से काम करो, इंसाफ करो। ये सारी हमारे इस्लाम की तालीम है, जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। तो अगर कोई काफ़िर भी है ना, तो वो इन चीज़ों पर अमल करता है ना, तो उससे इस दुनिया में ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। बेशक वो जन्नत में नहीं जाएगा, कि बेशक वो ईमान वाले जाएँगे, लेकिन इस दुनिया में जो नेमतें हैं ना, वो अल्लाह ताला ज़रूर वो अता फ़रमाएँगे जिसका वो हकदार है। उन अमाल की वजह से, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना अहकामात अल्लाह के हमारे तक पहुँचाए हैं। तो फिर नाज़रीन ऐसा होता है कि कुछ गुनाह जो होते हैं वो इनफरादी होते हैं और कुछ गुनाह इज्तमाही होते हैं। इज्तमाही जो इनफरादी गुनाह होते हैं उनमें तौबा भी इनफरादी तौर पर हो जाती है, आप अकेले भी कर सकते हैं, लेकिन इज्तमाही गुनाह में तौबा भी इज्तमाही ज़रूरत होती है उसकी। अगर देखें ना कि आप लोग कुछ लोग मिलकर ऐसा गुनाह करते हैं तो उसमें सारे मुलव्वस हैं। उसकी जैसे घर वाले सारे एक गुनाह में मुलव्वस हैं, तो वो एक बंदे की तौबा करने से फ़र्क नहीं पड़ेगा। उन सब को फिर इज्तमाही जो है ना वो तौबा करनी होगी, जिसकी वजह से फिर जो अल्लाह का अज़ाब है वो किसी भी बेशक रूप में, बेशक रिज़्क़ की कमी की वजह से है, लड़ाई झगड़ों की वजह से या कोई और हादसा पेश आ गया, तो वो सारा जो क्या होता है अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब होता है। तो इस्तग़फ़ार की बदौलत अल्लाह ताला आए हुए अज़ाब को भी टाल देते हैं। चनाचे जो है ना कौमी यूनुस के साथ जिस अज़ाब का वादा हुआ था, उनके इज्तमाही तौबा की वजह से अल्लाह ताला ने उनसे उस अज़ाब को टाल दिया और उन्हें महफूज फरमाया। इसलिए इस वक्त जो है ना हमें जो है ना वो इज्तमाही तौबा की भी ज़रूरत है और इनफरादी भी। अगर आप तो सब घर वाले जो एक गुनाह में मुलव्वस हैं तो फिर सबको तौबा करनी चाहिए। तो वो आप समझ सकते हैं कि किस तरह की कंडीशन होती है। बाज़ दफ़ा एक बंदा जो है ना उसे गलत गाइड करने की वजह से सारे उसके पीछे लगे होते हैं, तो वो गुनाह कर रहे होते हैं। तो इस तरह की सिचुएशन हो जाती है।
لیکن اس کے لیے یہ کہ آپ کو جو ہے نا سب کو اسلامی تعلیمات پر عمل کریں، ان کو چھوٹا نہ لیں کہ نہیں جی ہاں یہ سنت ہے یا یہ حدیث ہے، اس پر ہم نہ بھی عمل کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کیوں؟ آپ جب ان باتوں پر عمل کریں گے تو پھر ہی آپ کو استغفار کا صحیح فائدہ ہوگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے یہی فرمایا تھا کہ استغفار کرو، بے شک اللہ بہت زیادہ مغفرت کرنے والا ہے۔ اب ہر انسان اپنے گناہوں کے جو ہے نا بقدر توبہ کرے، استغفار کرے۔ اگر ایک کبیرہ گناہ ہو گیا تو کم از کم جو ہے نا 1000 بار تو استغفار کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا نہ کوئی صغیرہ گناہ تھا نہ کبیرہ، وہ بھی اس قدر استغفار کا اہتمام فرماتے تھے کہ ایک ایک مجلس میں جو ہے نا بعض اوقات 100 بار استغفار فرمایا کرتے تھے، اور مجلس کے اختتام کی دعا ہی استغفار ہے۔ تو جب وہ ذات پاک جس کا نہ صغیرہ گناہ ہے نہ کبیرہ، وہ استغفار کا اتنا اہتمام فرمائے تو جن کا دن بھر گناہوں میں گزرے، جھوٹ، چغل خوری، غیبت، حسد، دھوکہ دہی، مکاری جیسے بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا ہوں، تو پھر وہ کیسے استغفار سے خود کو دور رکھنے کو صحیح سمجھ سکتے ہیں؟ تو اس لیے یہ ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے کہ اگر انسان استغفار کر رہا ہے اور اس کے مسائل حل نہیں ہو رہے، اب یہ تیسرے نمبر والی بات تھی نا کہ اگر کام نہیں بن رہے تو کیا کرنا چاہیے نا۔ تو یہ ہے کہ اگر انسان استغفار کر رہا ہے، اس کے مسائل کم نہیں ہو رہے، حل نہیں ہو رہے، تو وہ یہ بات جان لے کہ استغفار کی مقدار ابھی کم ہے، کیونکہ اگر مطلوبہ مقدار میں استغفار پوری ہوتی تو اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرماتا، کیونکہ وہ غفار ہے، بہت مغفرت کرنے والا ہے، اور وہ اس استغفار پر نعمت عطا کرنے کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، تو وہ پورا بھی وہی کرے گا، کیونکہ وہ وقار، منتان تو عظمت والا بھی ہے، اور باوقار اپنے وعدے کو کبھی توڑا نہیں کرتا۔ اس لیے اگر استغفار کے باوجود معاملہ حل نہیں ہو رہا تو پھر کیا ہے ضرورت آپ کو کہ استغفار کی آپ مقدار بڑھائیں تاکہ وہ قبولیت کے قریب تر ہو جائے، اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو ابھی جیسے میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ اگر آپ 3000 سلیکٹ کیا ہوا ہے یا 5000 سلیکٹ آپ نے اپنے لیے کیا ہوا ہے یا 7000 12000 کچھ بھی ہے، تو ابھی کام نہیں، پھر اپنی تعداد کو آپ بڑھائیں۔ پھر ہے 5ویں نمبر پہ کہ کب تک آپ استغفار کریں۔ استغفار میں کوئی مخصوص جو ہے نا الفاظ نہیں، آپ اپنے انداز میں بھی کر سکتے ہیں، جیسے استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ پھر یہ کہ آپ اپنے الفاظ میں جیسے کہتے ہیں کہ یا اللہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، اللہ شافی، اللہ معافی، یہ بھی کر سکتے ہیں، آپ اپنے الفاظ میں بھی کر سکتے ہیں، اور بھی استغفار کی کافی زیادہ دعائیں ہیں جو آپ کر سکتے ہیں۔ تو جو سب سے جو ہے نا مختصر استغفار جو وہ استغفر اللہ ہے، اور یہ جامعہ بھی ہے، تو یہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ اگر استغفر اللہ بھی پڑھ لیں نا تو کافی ہے، فضول یعنی کہ آپ جو ہے نا ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں، چگلیاں کرتے ہیں، تو آپ جو ہے نا وہ ٹائم اپنے ذکر پہ لگایا کریں تاکہ جو ہے نا آپ کو معافی مل سکے، کیونکہ انسان استغفار ہی کر لے اپنے کام کاج کے ساتھ بھی آپ لوگ استغفار کر سکتے ہیں، جاری رکھ سکتے ہیں، اس لیے کہ مستقل الگ سے بیٹھنا بھی لازمی نہیں ہے۔ آپ اگر مصروف ہیں کیونکہ آپ نے اپنے معمولات جو زندگی ہیں وہ بھی نبھانے ہیں، تو وہ ساتھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن چلتے پھرتے وضو بے وضو آپ ہر حال میں استغفار جو ہے نا کر سکتے ہیں۔ استغفار جو ہے نا آپ اپنی زبان سے اپنے رب کے سامنے جو ہے نا معافی مانگنے کا نام ہے، اس لیے جو ہے نا عورتیں، مرد، بہن، بھائی سب جو ہے نا اس بات کا اہتمام کریں کہ دن میں کم از کم جو ہے نا آپ 3000 5000 7000 تک آپ ضرور استغفار کریں۔ اگر کسی گناہ میں آپ مبتلا ہیں تو اسے چھوڑ دیں، نہیں چھوٹ رہا نا تو پھر بھی آپ نا استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیں کہ آپ نے ہر حال میں کرنا ہے۔ یہ آپ کو جو ہے نا آخری اور 5واں طریقہ ہے کہ اگر آپ سے گناہ نہیں چھوٹ رہا تو پھر بھی آپ استغفار کرتے رہیں۔ اگر یہ گناہ ہوا تو اس کے بدلے میں آپ اپنے لیے سلیکٹ کریں کہ آپ اتنی دفعہ مزید استغفار کریں گے۔ اگر گناہ نہیں چھوٹ رہا تو آپ سے بار بار ہوتا ہے، تو آپ سوچیں کہ آپ اگر دوبارہ یہ گناہ کریں گے تو آپ اتنے 1000 استغفار اور زیادہ پڑھیں گے، تو انشاءاللہ جلد اس گناہ سے جو ہے نا آپ کو بچنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دیں گے، اور خود دعا بھی مانگا کریں کہ اللہ پاک مجھے نا اس گناہ سے نجات دے دیں اور مجھے اپنی توبہ پر قائم رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ بھی دعا مانگا کریں، جب ہم اپنے لیے خود سے دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ اس لیے اگر اپنی زندگی میں آپ چاہتے ہیں کہ سکون و اطمینان والی زندگی ہو اور کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو، رزق کی پریشانی نہ ہو، مال کی پریشانی نہ ہو، اولاد کی کمی نہ ہو، اولاد فرما بردار ہو، آپ کی زندگی کے مسئلے خراب نہ ہو، پریشانیاں نہ ہو، ڈپریشن نہ ہو،
تو پھر آپ کو جو ہے نا استغفار کرنا ہوگا، آپ کو استغفار جو ہے نا عملی بھی کرنا ہوگا، اور آپ کو جو ہے نا اس کا پڑھنا بھی ہوگا۔ تو جو ہم نے اللہ کی نافرمانی کی، ظلم کے معاملے میں جو گناہ کا ساتھ دیا، جو گناہ آپ سے سرزد ہوئے، یا آپ نے کوئی کرپشن کی ہے، گناہوں میں مبتلا ہوئے، ان سب سے جو ہے نا وہ توبہ کرنی ہوگی، تب جا کر کہیں ہمیں سکون والی زندگی جو ہے نا نصیب ہوگی۔ توبہ استغفار میں ہمارا بہت بڑا فائدہ ہے، کسی اور کا فائدہ کوئی نہیں، جو ہم توبہ استغفار کرتے ہیں اس کے جو ہے نا فائدہ ہمیں ملتا ہے۔ اس لیے جو کثرت سے استغفار کرے گا اپنی زندگی میں انقلاب دیکھے گا، تبدیلی دیکھا گا، ڈیفینیٹلی دیکھے گا۔ اور جو استغفار کو فضول سمجھتا ہے، کہتے ہیں کہ کیا اس سے فائدہ ہوگا، تو وہ صرف یہی رہ جاتا ہے، کوئی ادھر ادھر وہ لوگ پھر بھٹکتے رہتے ہیں، انہیں کہیں جو ذہنی سکون ہے نا وہ نہیں ملتا، نہ ان کے اعمال پھر ٹھیک ہوتے ہیں، نہ ہی ان کا عمل ٹھیک ہوتا ہے، اور پھر پریشان رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم سب کو ہی کثرت سے استغفار کرنے والا بنائے، اور دعا زیادہ سے زیادہ مانگا کریں، گڑ گڑایا کریں اپنے اللہ کے حضور، دیکھیے گا کیسے آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور میں نے یہ آپ کو ناظرین بتا دیا، شروع میں بتا دیا تھا کہ آپ نے استغفار کتنی دفعہ کرنا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ میں نے بتایا کہ گارنٹی ہے اس طریقے سے آپ استغفار کر لیں۔ ابھی میں نے آپ کو حوالہ بھی دیا ہے قرآن پاک کی آیت سے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیسے استغفار کے بارے میں فرما رہے ہیں۔ تو پھر آپ اسی طرح جب کریں گے نا تو انشاءاللہ 40 دن، اگر اس لیے آپ کو کہا کہ یہ چلا کریں کہ جو لوگ جن کی عادت نہیں بن رہی یا ان سے سکپ ہو جاتا ہے، یہ اس وجہ سے پابندی لگائی ہے کہ آپ 40 دن اس میں ناغہ نہیں کرنا۔ 40 دن جب آپ ایک کام کو ریگولر کریں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کی طبیعت کے ساتھ میچ بھی بن جائے گا، اور آپ کی ایک عادت بھی بن جائے گی، پھر آپ سے چھوٹے گی نہیں، اور ساتھ آپ نے دعا ضرور کرنی ہے۔ اور دیکھیے گا ناظرین، گارنٹی ہے اس چیز کی کہ آپ کی زندگی سے ہر جو پریشانی ختم ہوگی، انشاءاللہ جو دعا آپ مانگے کو وہ ملے گا۔ ایون کہ ایسا بھی وقت آئے گا کہ آپ جو سوچیں گے نا، جو سوچ رہے ہوں گے، آپ کی خواہش آ رہی ہوگی نا، وہ آپ کے زبان پر آنے سے پہلے آپ کی پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو اس کے ساتھ آپ نے ایک اور عمل ضرور کرنا ہے، ساتھ وہ 313 مرتبہ ڈیلی جو نا درود ابراہیم پڑھا کریں۔ اول آخر جو آپ کو میں نے بتایا تھا نا کہ 3000 مرتبہ ڈیلی پڑھتے ہیں، یا 5000 مرتبہ، یا 7000 مرتبہ، یا اس سے بھی زیادہ ڈیلی کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں نا، تو اول آخر آپ نے نا 11 مرتبہ درود ابراہیم لازمی پڑھنا ہے۔ تو یہ آپ 1 سیٹنگ میں بھی پڑھ سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد ڈیوائڈ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو اور اگر نماز کے بعد نہیں تو ویسے آپ چلتے پھرتے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب اپنا ذکر آپ روکیں گے تو پھر آپ انہیں ادھر اینڈ جب کرنا ہے تو آخر میں درود ابراہیم لازمی پڑھ کر تو آپ نے دعا مانگنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دن میں جتنی دفعہ آپ استغفار کا عمل سٹارٹ کریں گے اتنی دفعہ آپ نے پھر استغفار جو ہے درود ابراہیم اول آخر ضرور ریسائٹ کرنا ہے۔ تو اگر آپ ایک سٹنگ میں کر رہے ہیں تو پھر آپ کو ایک ہی دفعہ اول آخر میں درود ابراہیم پڑھنا ہے اور ساتھ دعا مانگنی ہے، اور اپنے لیے ضرور دعا مانگے کہ یا اللہ ہمیں اس پر قائم رکھا اور ہماری جو ہے نا دعائیں قبول فرما، اور جو ہے نا بڑی لگن کے ساتھ مانگے دعا۔ اس طرح مانگے، یہ نہیں کہ رٹی رٹائی دعا ہے آپ مانگ رہے، نہیں، دل سے دعا مانگے، جب آپ اللہ کو راضی کریں، اپنے الفاظ اس طرح کے آپ کے ہوں کہ جیسے اگر کوئی سامنے بندہ کوئی بیٹھا ہو نا تو وہ راضی ہو جائے نا۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ تو ہم سے اتنا پیار کرتے ہیں، وہ منتظر ہوتے ہیں کہ میرا بندہ کب میری طرف لوٹے، مجھ سے معافی مانگے تو میں معاف فرما دوں۔ بس ہمیں مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو منانے کا طریقہ آنا چاہیے۔ وہ اسی طرح ہی ہے کہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ اپنے اعمال کو سنواریں، اپنے اعمال کو کی جو زینت ہے نا وہ بڑھائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت جلدی راضی ہو جاتے ہیں۔ اور میری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی جتنی تمام پریشانیاں ہیں وہ دور فرمائے اور کامیابی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو امید ہے کہ ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی، اور ویڈیو اچھی بھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، یہ ایک صدقہ جاریہ ہے شیئر کرنا۔ تو جو نئے بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو آل پہ کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔